अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयदा नुसरत सिरातल मुस्तकीम से। कैसे हो आप सब? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल नाउज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूर मुहदसातुहा व कुल्ल मुहदसातिन बिदअह व कुल्ल बिदअतिन ज़लाला व कुल्ल ज़लालतिन फिन्नार। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हर किस्म की तारीफ़ उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए सदावार है जो रहमान और रहीम है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आइए आज मैं आपको फिर से बरेलवियों का पोस्टमार्टम के लिए मैं मौजूद हूँ और आपको ऐसी ऐसी चीज़ें इंशाल्लाह बताऊँगी। मैं जो ये झूठ बोलते हैं, कुरान मजीद की आयतें बताते हैं और अपनी मंतिक लगाते हैं और उस आयतों को ये भी नहीं समझते हैं ये कि ये किस वक्त नाजिल हुई और इसकी तफसीर क्या है, इनको ये पता नहीं है। तो आइए इंशाल्लाह आपके सामने चंद चीज़ें मैं मौजूद करती हूँ। इंशाल्लाह आप गौर करें और ये आगे तक देखें इंशाल्लाह। एक दो मिसाल अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर। तुम्हारा अल्लाह के सिवा कोई मददगार नहीं। अल्लाह का फरमान मानना होगा, ना मानेंगे तो ईमान से खाली। वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर, अल्लाह के सिवा कोई तुम्हारा मददगार नहीं। हम अल्हम्दुलिल्लाह इस आयत पर ईमान रखते हैं। कुछ लोग हैं इस आयत को लेकर ये कहते हैं कि तुमने ये अकीदा कहां से लाए कि अल्लाह के रसूल भी मदद फरमाते हैं, औलिया किराम भी मदद फरमाते हैं। तुमने ये अकीदा रखकर ईमान से तुम खाली हो गए, तुमने शिर्क कर दिया, तुमने कुफर किया, इसलिए कि अल्लाह तो ये फरमाता है कि अल्लाह के सिवा कोई मददगार नहीं, और तुम कहते हो कि अंबिया औलिया भी मददगार है। ये एतराज आता है ना। तो कुरान करीम की दूसरी उन आयतों का क्या होगा जहां खुद अल्लाह ने फरमाया कि मैंने इनको मदद करने की ताकत दी है। मिसाल के तौर पे अल्लाह ने फरमाया, इन्नमा वलियुकुमुल्लाह व रसूलुहु वल्लदीना आमनुल्लदीना युकीमुनस्सलाह व युतूनज़्ज़काह व हुम राकिऊन। बेशक तुम्हारा मददगार अल्लाह व रसूलुहु, अल्लाह के रसूल तुम्हारे मददगार। अब क्या कहेंगे? अल्लाह ने खुद फरमाया मैं मददगार, मेरे रसूल मददगार। इतना ही नहीं, वल्लदीना आमनुल्लदीना युकीमुनस्सलाह व युतूनज़्ज़काह व हुम राकिऊन, वो अल्लाह के नेक बंदे वो भी तुम्हारे मददगार हैं। और आगे बढ़िए, सूरह तहरीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, फ़इन्नल्लाह हुवा मौला व जिब्रील व सालिहुल मुमिनीन, कि बेशक अल्लाह इनका मददगार, जिब्रील अमीन भी मददगार और अल्लाह के नेक बंदे भी मददगार। ये भी कुरान की आयत। तो क्या हम इसको रिजेक्ट कर सकते हैं? एक और जगह अल्लाह ने फरमाया, वल्लाहु खैरुन। चलाइए सुनते हैं। ये पाखंडी झूठा नंबर 1 का एक इंसान ऐसा है ये। तो आपको इंशाल्लाह अभी जितना भी आप सुने हैं इसका हम खुलासा करेंगे इंशाल्लाह कुरान मजीद से। आपको मेरी पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि सूरह ये है जिस सूरत के बारे में बात कर रहा है, सूरह तहरीम भी है, हाँ, और इसकी तफसीर में बताई थी आपको। ओके, बड़ी अच्छी तरीके से मैंने बताया था। अब ये वीडियो फिर से लंबी हो जाएगी, लेकिन मैं इन बातों का जो ये बताता है उसको इंशाल्लाह ज़रूर क्लियर करूँगी। इंशाल्लाह जितनी मेरी औकात है, जितना भी इल्म अल्लाह ताला अता किया है, आप भी बखूबी तफसीर देखकर आप ये मुताला कीजिए। पहली बात तो ये है कि अल्लाह के अलावा कोई मददगार नहीं है। तो वो ये इंसान उस टाइप में ले रहा है उस बात को जैसा कि
کہ کوئی ہے ہی نہیں، جبکہ اللہ ہی مدد کرتا ہے تو تم پولیس کے پاس کیوں جاتے ہو، تم ڈاکٹر کے پاس کیوں جاتے ہو، تم ایسی باتیں یہ لوگ کرتے ہیں. جبکہ سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم وتعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. ٹھیک ہے، نیکی کے کام میں ایک دوسرے سے مدد کیا کرو، مدد لیا کرو، تعاون کیا کرو، مگر گناہ کے کام میں ایک دوسرے کی مدد مت کیا کرو. ہو گئی یہ بات. اللہ تعالیٰ آیتوں میں صاف صاف فرماتا ہے کہ اب یہ ایک دوسرے کے لیے زندہ رہنا موجود ہے، ایک دوسرے کے لیے. اب جتنی بات یہ بتا رہا ہے وہ موجودگی میں ہے، وہ زندہ ہے. وہ مردوں کے لیے یہ آیتیں نہیں ہیں جو مر جاتے ہیں اور دنیا سے بے پردہ ہو جاتے ہیں، سمجھے، پردہ کر جاتے ہیں دنیا سے، سمجھے. ان کے لیے نہیں ہے یہ، وہ تو برزخی مقام ہے. وہ جہاں پر ہے وہ برزخ میں علین کا ذکر ہے، سجین کا ذکر ہے، تو وہ ایک الگ ایشو ہے. ٹھیک ہے، اب یہ بات یہاں پر جوڑتے ہیں. ان کو صرف ایک آیت چاہیے، جیسا کہ سورہ یونس میں فار ایگزامپل ایک آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے تم پر فضل نازل کیا تو تم خوشیاں مناؤ. وہ ہے قرآن مجید کے لیے ہے، وہ بخوبی قرآن مجید کے لیے. اس کی بھی میں نے آپ کو کلیئر واضح طور پہ اس کی تفاسیر اور آیتوں کے ذریعے بتایا ہے اور ان کا پوسٹ مارٹم بھی کیا ہے. اب یہ بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ رسول مددگار ہے سورہ تحریم میں. ٹھیک ہے، یہ خود بولتا ہے. اوکے، اب یہ کس آیت کو بول رہا ہے، اس کی تفاسیر آپ دیکھیے. ہاں، تفسیر ہے القرآن. ٹھیک ہے، یہ وقت خاص طور پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ آیتیں نازل ہوئی، خاص طور پہ عام لوگوں کے لیے نہیں ہے. ٹھیک ہے، اب دیکھیے حضور کے پاس حضرت عمر رضی اللہ عنہ حاضر ہو کر فرماتے ہیں میں نے عرض کیا کہ آپ پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ آپ اگر انشاءاللہ سب کو طلاق، کچھ ٹینشن چل رہا تھا ان کے زوجہ مبارک کے بیچ میں، ٹھیک ہے، آپ طلاق اگر ان سب کو طلاق دے دیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ان سے کئی بہتر بیویاں آپ کو عطا کرے گا. ٹھیک ہے، اور اللہ آپ کا ساتھی ہے. اب غور کیجیے یہاں پر یہ کن آیتوں کو بول رہا ہے یہ، اور وقت کیا ہے، کب نازل ہوئی ہے، مسئلہ کیا تھا. خاص طور پہ یہ اس وقت نازل ہوئی ہے جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹینشن چل رہا تھا اپنے زوجہ مبارک ہے، تو اس وقت یہ نازل ہوئی ہے. اس کی تفاسیر اوکے آپ خود مطالعہ کیجئے اور ان کا پردہ فاش کیجئے. تو چلو بیویاں عطا کر گئے، ہو گیا. اور اللہ آپ کا ساتھی ہے، پشت پناہ ہے. کون بول رہے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرما رہے ہیں. اور جبریل اور میکائیل آپ کے ساتھی ہے، پشت پناہ ہے. پریشان مت ہو آپ، اب پریشانی کی حالت میں ہے، پریشان مت ہو، یہ سب ساتھی ہے. اوکے ٹھیک ہے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باحیات تھے، موجود تھے، خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے اللہ کے قبر کے پاس جا کے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کبھی نہیں فرمائے قبر پر جا کر کہ آپ مدد کر دو، یا آپ کے ساتھی جبریل علیہ السلام ہیں. ہاں اس کے بعد آئیے دیکھیں، اور میں اور ابو بکر آپ کے ساتھی ہیں اور تمام اہل ایمان آپ کے ساتھی ہیں. آپ کے ساتھ ہے اہل ایمان. لہٰذا یہ آپ گمان نہ کریں کہ اگر آپ کو اگر کچھ قدم اٹھانا پڑا تو آپ کچھ پریشان مت ہو، گمان نہ اٹھائے. یہ بڑی ایک تفسیر ہے. ٹھیک ہے، اب میں آپ کو ایک ٹکڑا بتائی ہوں کیوں کہ جس آیتوں کے لیے یہ بول رہا ہے وہ بالکل غلط بول رہا ہے. مطلب یہ سب کے لیے کوٹ کر رہا ہے. یہ کیا بتاتے ہیں کہ اگر کوئی آیت مل گئی تو بس اس کو لگا دو، جو چاہے منطق لگاؤ. یہ غلط ہے، یہ غلط ہے. سمجھے آپ؟ اب سنیے، آگے سنیے. اور جگہ اللہ نے فرمایا واللہ خیر حافظا وہو ارحم الراحمین، حفاظت کرنے والا اللہ ہے، اللہ ہی بہترین حفاظت فرمانے والا ہے. اس آیت کو لے کر یہ کہنا کہ تم نے کہا کہ اللہ کی مدد مان لیا، تم نے کہا کہ رسول کی مدد کیسے مانے، یہ شرک ہے. تم نے کہا کہ غوث پاک کی مدد یہ شرک ہے، کہتے ہیں کہ نہیں؟ تو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھی حفاظت کرنے والا بنا دیا. تو اب کیا کہیں گے؟ اللہ نے ارشاد فرمایا وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ کِرَامًا کاتبین، کہ بے شک اللہ نے حافظ نگہبان مقرر کیے. کرامن کاتبین وہ فرشتے جو تمہاری نیکیاں لکھتے ہیں. یہ فرشتے نگہبان. تو اللہ نے جب نگہبان فرمایا تو ہم نے اگر یہ عقیدہ رکھا کہ اللہ کی عطا سے اللہ کے فرشتے مدد فرماتے ہیں، رسول مدد فرماتے ہیں، حفاظت
سنیے اب شرک کیسے نہیں ہوتا؟ شرک تو برابر ہوتا ہے. اس کی الفاظ میں دیکھیے آپ، وہیں پر پکڑ ہے. اس کے الفاظ میں کہیں پر بھی یہ نہیں ہے کہ فوت ہونے کے بعد جو دنیا سے چلے جاتے ہیں، خبروں میں اللہ تعالیٰ کے کئی آیتیں ہیں قرآن مجید میں کہ جو مردہ ہے، یہ جو دفن ہے نا، وہ مردہ ہے، وہ سنتا نہیں. تو پھر اللہ تعالیٰ جھوٹے ہے، نعوذ باللہ من ذالک. تو سچا ہے، اللہ تعالیٰ جھوٹے ہے. کیوں کہ جس آیتوں کو یہ فرماتا ہے بے شک ہمارے پاس کرامن کاتبین ہے، مگر ہم کو احکام نہیں دیا اللہ تعالیٰ ان کو پکارو مدد کے لیے. ہمارے سب سے قریب ہے وہ لوگ. آپ بتائیے، لاجک بتائیے. اب آپ چلو ٹھیک ہے، آپ کے ہاتھ میں چھوڑتی ہوں میں. کرامن کاتبین ہے تو ان کو پکارنے کا احکام دیا اللہ تعالیٰ. اگر ویسا ہوتا تو رات اور دن، صبح سے لے کے رات تک، جب تک آپ نیند میں نہیں چلے جاتے، جب تک جاگتے ہیں تب تک آپ ان کو پکار کے ہر وہ کام کے لیے، مدد کے لیے بول سکتے تھے. لیکن احکام نہیں دیا اللہ تعالیٰ. احکام دیا نہیں دیا. اب یہ جس طریقے سے یہ مدد برے، وہ تو آپ کو میں بتا دی ابھی کون سی آیتوں کدھر فٹ کرتے ہیں یہ، ٹھیک ہے. اور وہ زندہ کی بات ہو رہی ہے، جیسا سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ فرمایا، میں نے آپ کو بتایا. یہ مردے کی بات نہیں ہو رہی ہے نا. اچھا ایک بھی بار پوری قرآن مجید میں یہ بتا دے احسان قادری جھوٹا، تو بتا دے کہ مردے جب مر جاتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اختیار دے دیا ہے کر کے بتا دے. چل ٹھیک ہے، بتا تو چل. میرے بھائی نے 5 لاکھ کا انعام رکھا ہے نا، چل میں 10 لاکھ کا رکھتی ہوں. 10 لاکھ کا انعام. جی سمجھے، یہ باتیں جو ہے نا، باتیں ہیں تم لوگ کی، کام کی نہیں ہے. تم شیطان ابلیس ہو. تم لوگوں کو بھٹکا کے الگ راستے پہ لے جا رہے تم. ہاں سمجھے. اب سنو آپ. جہاں اللہ نے فرمایا کہ میرے سوا کوئی مددگار نہیں، تو الحمدللہ علماء اہل سنت کے پاس جائیں گے تو اس کا جواب صحیح طور پہ ملے گا. ہاں جواب، اپنا ایمان بھی ہاتھ سے کھو بیٹھو گے اور جہنم میں سیدھا ڈائریکٹ جہنم میں لے جا رہے ہیں. خود تو چلے، ان کو پتا ہے جانے والے ہے، لیکن اور دیکھو وہاں پر صحیح بولے ملے گا. دیکھو سب بزرگان دین کی کتاب پڑھیں گے تو جواب صحیح طور پہ ملے گا. جی کتابوں میں نعوذ باللہ من ذالک ایمان تو ایمان، آپ کی غیرت بھی ختم کر دیتے ہیں لوگ. کیوں کہ المحفوظ کتاب میں نبیوں کے خبروں میں بیویوں کو مباشرت کے لیے پیش کرتے کر کے اعلیٰ حضرت لکھا ہوا ہے اس میں، ٹھیک ہے. تو صحیح راستہ بتا رہے ہو، وہ راستہ صحیح ہے. نعوذ باللہ من ذالک جو انسان اللہ کا نہیں ہوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں ہوا، ہاں انبیاء کا نہیں ہوا، صحابہ کا نہیں ہوا، اور بدعت دین میں میلاد کہاں سے بتائیے آپ ثابت ہے؟ کیوں نہیں کرے بے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ جبکہ باتھ روم میں اندر جانے کی دعا ہم کو مسنون دعائیں سکھائے، تو اتنی بڑی چیز چھپا لیے تو الزام ہے یہ رسول اللہ علیہ وسلم پہ کہ ہاں تو مطلب چھپا لیے آپ نہیں بتائے ہم کو. دیکھو آپ چھپا لیے، مگر ہم کو بڑا اللہ تعالیٰ پورا قرآن مجید کا ہم ہے نا، ہم ادھر بیٹھے ہیں نا، تم سے اچھے ہیں ہم. یہ ہے ان کا بولنے کا موٹیو. کیا ہے معلوم ہے؟ ارے تم کو کیا معلوم؟ قرآن تو ہم سمجھے، میلاد کا ذکر قرآن میں ہم کو معلوم ہے، 11ویں کا، کنڈے کا، بنڈے کا، انڈے کا پورا ذکر ہم کو معلوم ہے. تم کو کیا معلوم؟ رسول اللہ علیہ وسلم کے اوپر تہمت ہے یہ، سمجھے آپ. اور ان کے لوگوں کے پاس گئے تو صحیح معلومات ہوتے بول رہے. ابھی دیکھو، ابھی پوسٹ مارٹم ہو گیا، ابھی کئی آیتیں تو جھوٹی بول دیا، اپنا دماغ لگا کے. اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے تو اللہ تعالیٰ نے مدد، مطلب ایک دوسرے سے زندہ ہے تو مدد. بے شک مردوں کا کہاں ذکر ہے اس میں؟ چل بتا دے ایک آیت مردوں کا ذکر ہے. چھچورا ہے ایک دم، بدتمیز، اللہ کا دین کا غدار، اللہ کا دشمن. ہاں یہ قرآن کی روشنی میں ہے تو الحمدللہ ہم ان میں سے نہیں. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کہ کیا تم اللہ کی بعض آیتوں پر ایمان رکھتے ہو اور بعض کو جھٹلاتے ہو؟ وہ تو ٹھیکہ تم لوگ لیے پورے قرآن مجید میں. تم کو جس میں جو چیزیں میں تم کو ایڈ کر سکتے وہ آیت تم لے کے لوگوں کو گمراہ کر رہے. وہ تو ٹھیکہ تم لیے. الحمدللہ ہم ہر آیت پہ غور و فکر کرتے اور چلنے کی کوشش بھی کرتے. جی ہاں بے شک تم ٹھیکہ لیے جھوٹے مکار لوگ. الحمدللہ ہم تو تمام آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن اے غیر مقلدو، چلو یہ تمام آیتوں پہ ایمان رکھتا ہے بولا، ٹھیک ہے. چلو بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ وَأُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. چلو ٹھیک ہے، اس پہ ایمان کیوں نہیں ہے ان کا، جبکہ اللہ تعالیٰ خود نبی کریم رسول اللہ علیہ وسلم کو فرماتا ہے. یہ تو ڈائریکٹ
लोगों के लिए है, डायरेक्ट बता रही हूँ मैं कि बंदों के लिए है, अल्लाह ताला डायरेक्ट बंदों के लिए। हाँ, तुम तो इधर उधर से आयतों को पूरा तोड़ मड़ोड़ के पेश करते, मैं तो तुमको डायरेक्ट आयत बता रही हूँ। चलो अभी बोलो, इसकी जवाब दो। हम बिल्कुल पूरे आयतों पे हम लोग बिल्कुल उतर जाते हैं, हम उसको अपनाते हैं। हमारा जमात सुन्नी जमात नहीं, तुम शैतानी जमात है तुम्हारी। अभी आयत का बता दो। ऐ नबी, मेरे बंदे आपसे अगर पूछे मेरे बारे में तो फरमा दो कि मैं उनके बहुत करीब हूँ, ठीक है, और वो जब भी दुआ मुझसे करते हैं मैं उनकी दुआ पुकार सुनता हूँ। अब मेरे को बताइए, आप इस आयत को कभी इनके मुंह से आप जिंदगी में नहीं सुने होंगे? जी नहीं। अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा, सूरह ज़ुमर में अल्लाह ताला फरमाता है। अब बताओ ये आयत का क्या मतलब है? हाँ, क्या बंदे के लिए अल्लाह काफ़ी नहीं है? चलो इसका मतलब भी मेरे को बोलो। ये झूठे लोग हैं, इनको जितना लोगों को खींचना है ना, झूठ झूठ बोल के खींचते हैं। अब इन आयतों का इनके मुंह से कभी सुने आप? कभी किसी वक्त सुन लिए आप? बताइए, आप सुने? आप नहीं सुने। तो ये झूठे मक्कार लोग हैं, इनसे कोई एतबार नहीं है इनका, समझे आप? कुरान ही में है कि अल्लाह ने इनको मददगार बनाया, कुरान ही में है कि अल्लाह ने इनको हाफिज बनाया, निगहबान बनाया। तो अल्हम्दुलिल्लाह, तुम अगरचे दावा कुरान और हदीस का करते हो, हकीकत में तो कुरान और हदीस को मानने वाले हम ही लोग हैं। देखें कौन सी आयतों पे ये उचक रहा बहुत ज़्यादा, जो झूठी आयतों पे, हाँ, आयतों को झुठला दिया और झूठ आयतें अपनी झूठी लगा रहा। आयत तो सच्ची वहाँ पर है कुरान मजीद में, लेकिन उसको झूठा पेश कर रहा है। ये समझने की कोशिश कीजिए। सूरह तहरीम में अल्लाह ताला ने पर्टिकुलर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर उस वक्त आयतें नाजिल की, जबकि क्यों परेशान होते हो? अल्लाह आपका मददगार है, जिब्रील और सारे हम लोग, मैं, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु, हम सब और अहले ईमान नेक लोग भी आपके मददगार, परेशान मत हो। तो ये जब जिंदा थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब जिंदा थे, कुछ टेंशन चल रहा था, वो एक इस टाइप की आयतों को पकड़कर ये इतना चिल्ला रहा है कि हम सही, तो इसको है हाँ इल्म दीन की चोटी की महारत रखता है करके बोले। ये इंसान जब क्या है, डॉक्टर इसरार अहमद साहब को जो ये पॉइंट आउट किया था ना, तब समझ जाना चाहिए था आपको कि ये कितना बड़ा इब्लीस है, समझे? स्कॉलर गुजरे हैं, स्कॉलर माशाल्लाह माशाल्लाह, उनकी क्या पैर की जूती धूल भी नहीं है, समझे? हाँ, फिर इल्म रखता है उनके सामने कुछ। देखिए आप इसकी हरकतें देखो, आप बातें देखो, आप सुनो। आप दुआ करने के लिए कह रहा है कि तुम सिद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन और अंबिया के रास्ते पर चलने की दुआ करो। मुहतरम हजरात, कम से कम फराइज कितने हैं दिन में? फजर में 2, जोहर में 4, असर में 4, मगरिब में 3, इशा में 4, 17 हुए। और हनफी में वितर वाजिब है तो 20। मैं सुन्नत मुअक्कदा का भी जिक्र नहीं किया। कम से कम सिद्दीकीन के रास्ते पर चला, ए अल्लाह हमें औलिया सालिहीन के रास्ते पर चला। ये कैसी अक्ल है तुम्हारी कि हर वक्त कम से कम 20 मरतबा औलिया किराम के रास्ते पर चलने की दुआ करते हो, वो भी नमाज में, और नमाज से बाहर औलिया से दूर करने की कोशिश करते हो। इसका मतलब तुम अपनी नमाज में सच्चे हैं ही नहीं, हो ही नहीं। सुनिए, रास्ते पे चलने का मतलब इनका कॉन्सेप्ट क्या है मैं आपको बताती हूँ। बेशक हम उस बात को डिनाई न कर रहे हैं, बेशक रास्ते पर चलना है, सिरातल मुस्तकीम रास्ता अल्लाह ताला बताया है कि सीधे रास्ते पर चलो, बेशक मानते हैं इस बात को। लेकिन ये एक्सट्रीम, बरेलवियत का नाम है एक्सट्रीम, मतलब एक्सट्रीम कर दो, इतना हद से ज़्यादा कर दो कि लोगों को पागल बना दो, पागल बना दो, उनको गुनाहगार बना दो, उनको रेपिस्ट बना दो, उनको हाँ वो जुआ खेलने वाला बना दो, डाकू बना दो, सब कुछ बना दो। उसके बाद फिर हमारे गौस है वो आपको जन्नत में ले जाएंगे। और जिक्र करो गौस का तो गुनाहगार भी क्या हो जाते, गुनाहगार भी वली हो जाते बोलते, समझे? तो ये ग्रांटेड ले रहे और ये अवाम को क्या सिखा रहे कि कुछ भी अमल की ज़रूरत नहीं है, तुम जो करते करो, लेकिन तुमको जन्नत में तो ले जाने का ठेका ले लिए, हो गया। रास्ते पे चलने का मतलब ये किस टाइप पे ले रहे हैं बताओ? अरे झूठे मक्कार, तेरा जो जहन है ना, तेरे सामने तो तालिबे इल्म सही हूँ मैं, अल्लाह ताला मेरे को ज़रिया बना दिया कि इनकी सच्चाई खोलो, जूते चप्पलों से मारो इनको, समझे?
راستے پہ چلنے کا خدا نخواستہ اللہ نہ کرے، نعوذ باللہ من ذالک، راستے پہ چلو وہ تو ان کو الہی بنا لیا تم لوگ. راستے پہ کہاں چل رہے تم لوگ؟ اللہ کا ولی اللہ کی بے پناہ عبادت کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ کا ولی کبھی بھی دھوکہ نہیں دیتا، اللہ کا ولی کبھی جھوٹ نہیں بولتا، اللہ کا ولی، ہاں اللہ کا ولی یہ شرک بدعت نہیں سکھاتا. حقیقی ولی ہے تو یہ وہ بابا علانے بابا فلانے بابا ٹنڈو بابا ہاں ننگو بابا، وہ ان کی بات نہیں کر رہی ہوں میں. تو تم کیا کر رہے ہو معلوم ہے؟ تم ان کو بھی بدنام کر رہے ہو تم. تو اسی لیے راستے پہ چلنا مطلب ان کی جو تعلیمات ہے، ہاں قرآن مجید اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر تم پہلے عمل کرو، چلو پڑھو عمل کرو، پھر آگے علم پہنچاؤ. تمہارا علم تو نقصان دینے والا علم ہے. یہ چلنے کا مطلب لیتے ہیں کہ ان کے راستے پہ چلو. ارے تم کیسے ہو؟ تم تو نماز میں اتنے بار بولتے ہو بھی نماز کے باہر تو اولیاء سے بغض رکھتے ہو. ہاں تو تم خدا بنا رہے، تم الہ بنا رہے اولیاء، ہم نہیں بنا رہے. ہم کیوں بنائیں گے؟ راستے پہ چلنے کا مطلب یہ نہیں ہے خدا نہ خواستہ ان کو خدا ہی بنا دو. جو ہے ان سے جا کے فریاد کرو. یہ ہے؟ آپ بتائیے، فیصلہ آپ کے ہاتھ میں. راستے پہ چلنے کا مطلب وہ ہے اللہ تعالیٰ یہ فرمایا کہ میرے کو چھوڑ دو، تم جاؤ، پورا ان کو ٹھیکہ دے دیا میں. پورے قرآن مجید میں بتاؤ نا، ایک بات بھی بتاؤ نا. ہاں ہمت نہیں ہے ان کی بتانے، یہ جھوٹ بول کے یہ جو ان کا پوسٹ مارٹم میں کر رہی ہوں نا، انشاءاللہ اور بھی کروں گی انشاءاللہ. تو جیسی دعا تم نماز میں کرتے ہو ویسے نماز کے باہر بھی کرتے، لیکن تمہارا معاملہ یہ کہ نماز میں تو اولیاء کرام کے راستے پر چلنے کی دعا کرو، اور نماز کے باہر اولیاء کرام کے مراتب کو ماننے کو ہی تیار نہیں، ان کی کرامات کو ماننے کو ہی تیار نہیں. اچھا کون سے کرامات؟ ہاں تم لوگ جھوٹے کہانی لکھ لیے تو وہ کرامات ہے، نعوذ باللہ من ذالک. ٹھوکر مارتے میرے حکم سے مردہ زندہ ہو جا کر کے بولے. ہاں غوث اعظم دستگیر، ہاں یا غوث المدد بولنے والے، جیسا کہ اللہ خود فرماتا مدد. تو جب پوروں کو اللہ تعالیٰ مدد کا دے دیا، ٹھیکہ اختیار دے دیا، تو اللہ تعالیٰ کی کیا ضرورت ہے میرے کو بتائیے؟ بول نا، ارے بول احسان قادری، اس رب کی کیا ضرورت ہے جبکہ اللہ تعالیٰ فرما رہا پتہ نہیں ہلتا ہے میری مرضی کے بنا، پتہ نہیں، کن فیکن جب بول دیتا ہوں ہو جاتا ہو جاتی ہے. تو تم کون یہ بولنے والے کہ اللہ تعالیٰ خود مدد کے لیے رکھا ہے؟ کون سی مدد؟ ظاہری اسباب کے لیے رکھا ہے، ایک دوسرے کی مدد. سمجھنے کی کوشش کر اے بیوقوف، جہنم میں لے جانے والا مشرک کافر، اللہ کا انکار کرنے والے تم لوگ. ہاں اختیارات کو ماننے کو ہی تیار نہیں. ہاں کون سے کرامت بتائیے آپ؟ کرامات کون سے؟ پتے کھائے تھے ان کے پیرانے پیر جو ہے، پتے کھائے تھے جنگلوں میں، ننگے کپڑے بھی نہیں، سمجھے آپ؟ نہیں تو پھر اولاد کیسا ہوتی؟ اور بتائیے اور ایک بات، مردوں کو میرے نام سے میرے حکم سے زندہ ہو جا، ٹھیک ہے؟ نعوذ باللہ من ذالک. اور اللہ کو ڈانٹتا ہے، ڈانٹتے ہیں یہ، چل تقدیر میں ایک بیٹا نہیں ہے نا، 2 دے 3 دے چل. ارے نہیں ہے، ارے نعوذ باللہ من ذالک، اللہ تعالیٰ بولتے نہیں ہے، میں کیا کروں عبد القادر؟ نہیں ہے تو نہیں، اب 4 دے، اب 5 دے، اب 10 دے، اب 11 دے. یہ آرڈر کرنے والے تم لوگ. ہاں تم لوگوں کی ذات شیطان ابلیس، اس رب کو تم آرڈر دیتے جو رب تم کو پیدا کیا، سمجھے؟ تمہاری جو سانس چل رہی نا، ہاں وہ کوئی پیرانے پیر کی سانس نہیں ہے، وہ عطا کر دی. تم ناشکر ہے، تم بندوں سے محبت رکھنے والے تم لوگ، جھوٹے لوگ. نماز میں سلام پڑھتے تو باہر سلام کیوں نہیں پڑھتے؟ اچھا نماز میں سلام باہر کا طریقہ دیکھو اب آپ. ہاں چلا کے یا نبی سلام علیکہ، ہاں تو بولنا امی جان سلام علیکہ، ابا جان سلام علیکہ. روڈ پہ کھڑے رہے، گھر پہ بھی مت جا، تو روڈ پہ کھڑے رہ کے پکار. اوکے جوتے چپلا لے کے مارتے لوگ. ارے تیرے کو بدتمیز، ماں باپ ہے تیرے قریب، جا کے سلام کر. ہاں دور سے پکار رہا تو بولتے. تم کیا کرتے؟ تم نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر وقت ہر جگہ تم بولتے کہ موجود ہے، آتے بھی ہیں، کچھ لوگ تو چیئر بھی رکھ دیتے ہیں. ہاں یہ تمہارا ایمان اتنا کھوکھلا، تم یہ گندی یہ دنیا جو ہے یہ آج فتنہ اور گٹر جیسی، وہاں پر بلا رہے تم. اتنا پیارا
प्यारी जगह से तुम बार बार रसूल वसल्लम को यहाँ पर बुलाते तुम लोग, तुम्हारी औकात। जबकि कुरान से साबित है कि अल्लाह ताला ने उनको करामतों से नवाजा, उनको इख्तियारात से नवाजा। अल्लाह तबारक व तआला अक्ल सलीम अता फरमाए। हाँ, कुरान से क्या साबित है? करामात, नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, ये पत्ते खाने का साबित है। हाँ, कौन से झूठे करामात? ला नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अल्लाहु अकबर। करामात का जिक्र अगर ये करता है ना, करामात से साबित है, इतने नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, इतने बंडल बंडल फेक स्टोरीज है, नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। अल्लाह का पैर फिसल गया। अल्लाह ताला खुद फरमाता कुरान मजीद में, मेरा पैर फिसल गया, मैं गिर जा, ऊपर से गिरा तो गौसे आज़म दस्तगीर हाथ बढ़ा के मेरे को बचा लिए। नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, कितनी झूठ है ये। हाँ, इनकी झूठ को पर्दाफाश करें आप लोग, समझे? ये किसका तरीका है? ये कहा कुरान से साबित, ये कहा हदीस से साबित। ये बेवकूफ़ी नहीं तो क्या है मेरे मोहतरम? ये बेवकूफ़ी नहीं है तो और क्या है? अल्लाह तबारक व तआला हमारे ईमान की हिफाजत। तुम्हारा ईमान ही नहीं है, तुम्हारे हिफाजत की क्या दुआ कर रहे हो तुम टपोरी नंबर 1, तुम पैसे लूटने का मज़ार माफिया, तुम लोगों से जेब काटते तुम लोग। हाँ, फिर हर जगह तुम्हारा नुक्कड़ों पे मज़ारत बना दे के तुम्हारी दुकान चल रही। तुम्हारा क्या ईमान ही नहीं है, तुम तो काफिर हो, मुशरिक हो। कहीं की ईमान की बात कर रहे हो तुम? ईमान झूठा बता के तो लोगों को तुम पागल कर रहे जी तुम। हाँ, अरे नमाज में फातिहा और बाहर फातिहा नहीं पढ़े तो ये क्या है? ज़बरदस्ती बोलता। हाँ, वहाँ पढ़े तो हमारा प्रॉब्लम है, तुमको क्यों तकलीफ हो रही? हम बाहर भी पढ़े तो मतलब खुदा न खास्ता नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, क्या दीन इस्लाम की तालीमात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गलत दिए थे, सहाबा भी गलत दिए थे कि हर जगह हर मुकाम पर आप खाने की देग या कुछ रख लो, एक बर्तन में खाना रखो और वहाँ पर फातिहा के नाम से आप गैरुल्लाह के लिए आप करते जाओ, बिदात। ये साबित है कुरान से? कहीं से साबित नहीं है। याद रखना, पूरे कुरान मजीद अगर आप मुताला करेंगे तो कहीं से साबित नहीं है कि अल्लाह ताला मुर्दों को इख्तियार दिया कि मर गए ना तुम लोग तब भी तुम इनकी मदद कर सकते, तुम जिंदा थे तब एक दूसरे की मदद कर रहे थे। नहीं, ये साबित करो, ये अल्फाज लेकर आओ कि मुर्दा है, मर गए हैं, तब भी मैंने इनको इख्तियार दिया है। ये वर्ड इतना जो है ना, अल्फाज जो मैं बोल रही हूँ ना, ये साबित करके बता दे मेरे को, सीरियसली बता रही हूँ मैं। पाखंडी झूठे नंबर 1 के ये एहसान कादरी, इसको बहुत बड़ा आलिम फटीचर जो इल्म नुकसान देने वाला है, ये आयतों को अपनी मंतिक लगाता है। नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। देखो आप सूरत तहरीम के, हाँ, क्या कैसी बातें आपको बता रहा है, जबकि दीन इस्लाम में उसका पहलू अलग है। और हम अगर बोलते हैं कि बेशक कि तुम्हारे बारे में अगर आयतें अल्लाह ताला मुशरिकों के लिए बताए तो क्या बोलते हैं? नहीं, वो हमारे लिए नहीं है, बोले बुतों के लिए, वो बुतों की आयतें। तो बुत किसके थे? सूरह में नहीं पढ़ा? तू तो इल्म हासिल किया ना, वो चीज़ें छुपा देते तुम लोग। अंबिया के बने थे बुत, औलिया इकराम के बुत बने थे। वद, स्वा, यहूस, नसर, कौन है ये? बुत है। हाँ, तो बुत किस बात रही वहाँ पर? तुम अब औलिया इकराम को बुत बना दिए। हाँ, उस दौर में भी बनाए थे, अभी भी तुम लोग हर जगह बुत बनाए, बुतिज है वो। खबर परस्ती, खबर पूजा, बुत है। और अल्लाह को छोड़ दिए तुम लोग, माबूदों को, इनको माबूद बना दिए तुम, मखलूक को। हाँ, बंदे थे वो, नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। वैसे अगर होता नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इला खुदा, समझे? अरे तुम्हारे झूठा काला सन है ना, वो क्या बोलता है? कौन देखे अल्लाह को? गैब पर अल्लाह ताला फरमाते जो गैब पर ईमान लाते हैं, वो जन्नत में मकाम इनका, समझे? तो तू शैतान, इब्लीस, तुम्हारे पूरे जितने भी तुम लोग उलमाए सू है, पूरे भटकाने वाले लोग, आयतें एक बता रहे और तुम्हारा दिमाग अलग लगा के लोगों को परेशान कर दे रहे तुम लोग। इंशाल्लाह सैयदा नुसरत तो छोड़ेगी तो नहीं, बेशक नहीं छोड़ेगी, याद रखना। ऐसे ही मैं इनका पोस्टमार्टम करती जाऊंगी, मुझे कोई खौफ नहीं है, हक पे बात करने वालों में से हूं मैं, और अल्लाह बेशक मदद करेगा। ये ज़रूर सुने और आगे भेजें आप। जिस तरीके से ये गुमराह करता है, समझे, एक चीज़ में गुमराह कर रहा है ये, उसका पूरा पोस्टमार्टम क्यों मैं, और ऐसे और करते जाऊंगी, समझे? इनकी औकात नहीं है। जो फारूक रज़वी बोलता है ना, इसके खुद इनकी जमात के लोग खुद उसकी वीडियो ऑडियो डाली ना मैं आपको, देखिए मेरे वीडियोस में, बोलते हैं कि अरे चोर साला पैसे लेके प्रचार करता, बोले
اور کئی مناظرے میں نہیں آتا ہے, جھوٹے چیلنج کر دیتا ہے اور بھاگ جاتا ہے. اس کو پکڑ کے لاؤ بولے لوگ, کیا بولے, اس کو پکڑ کے لاؤ تم لوگ, سمجھے, اور خود اپنے منہ سے بولتا ہے مجھے مولانا مت کہو, میں مولانا ہوں. منہ کھولے تو گالی ہے, گٹر ہے. اور اس کے اوپر جتنے بھی لوگ چل رہے ہیں لوگ, ہاں پورے گالی, آپ کو بخوبی معلوم ہے کتنی گندی گندی گالی, گند ہے ان کے, گٹر ہے, نالی, گندے نالی کے کیڑے ہیں یہ لوگ, سمجھے. ان کا بائیکاٹ کرے اور ایسی ایکسپوز کرتے جائے, ہر بچہ نکل جاؤ روڈ پہ, ایکسپوز کرو ان کو, نام لے لے کے ایکسپوز کرو کہ جھوٹا ہے یہ, مکار ہے, سمجھے. یہ اپنے ایمان کو آپ بچائیے, ان کے پاس تو وہ بھی کچھ بھی نہیں ہے, ان کے پاس یہ مشرک ہے, کافر ہے. ٹھیک ہے, اوکے, چلیے پھر نیکسٹ ویڈیو میں ضرور ملوں گی میں. تب تک کے لیے آپ بھی اللہ سے دعا کریں اپنے ایمان کی. اوکے, اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.